एवेंजलिस्ट राहल जमील अख्तर की तरफ से आप सबको शलोम। खुदा बाप आप सबको बरकतें दे और खुदावंद आपको और आपके घराने को अपने पाक लहू में कवर रखें, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, हम सब जानते हैं कि हम मुबारक दिनों में से गुज़र रहे हैं। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, मैंने आप लोगों को जो था पहले मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया ईद फसह के बारे में, कि ईद फसह के बारे में हमने सीखा कि ईद फसह इस बात की यादगारी थी कि बनी इसराइल जो है वो मुल्क मिस्र की ग़ुलामी से निजात पाई, रिहाई पाई। वहाँ इनको बड़ा ज़बह करना पड़ा। और मेरे अज़ीज़ों, हम नए अहनामे में अगर देखें तो ये यीशु मसीह में पूरी होती हुई बात नज़र आती है कि वो मसीह यीशु मसीह बड़ा था जो हमारे गुनाहों के लिए मुआ। और अब ये ईद हमारे लिए इसराइल से मिस्र से रिहाई नहीं बल्कि मेरे अज़ीज़ों गुनाहों से रिहाई की ईद है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। ये बोरी मेरे अज़ीज़ों खूबसूरत बात है। अगर अब हम जो सीखेंगे वो है ईद फ़तीर के बारे में, मीन्स कि बेखमीरी रोटी, बेखमीरी रोटी के बारे में, मीन्स कि ईद फ़तीर। मेरे अज़ीज़ों, इससे पहले ईद फसह जो है इससे अगले दिन ही ये जो है ईद फ़तीर जो है वो शुरू हो जाती है, यानी मेरे अज़ीज़ों 15 निसान को। और ये पूरे हफ्ते जो है ईद रहती है। इसमें ना बेखमीरी रोटी मीन्स के इसमें बेखमीरी रोटी खाने का हुक्म दिया गया है, यानी ताज़ा गूंदा हुआ आटा जो है, जिस तरह मेरे अज़ीज़ों ईद फसह मसीह को बड़े के तौर पर बयान करती है, वो फसह का बड़ा है। और मेरे अज़ीज़ों, इस तरह ये ईदें जो हैं, ईद फ़तीर जो हैं, इस बात को बयान करती है, इस बात को बयान करती है कि यस्सु का जो बदन है वो बेखमीर रहा, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों वो पहले भी बेखमीर था और दफन होने मतलब कब्र में भी वो बेखमीर है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जैसा कि मेरे अज़ीज़ों हम देखते हैं अमाल की किताब 2 बाब उसकी 31 आयत में, अगर हम देखें जो मेरे अज़ीज़ों 27 आयत में भी यही लफ्ज़ हमें मिलेंगे और 31वीं आयत में भी हम पढ़ेंगे। उसने पेशन गोई के तौर पर मसीह के जी उठने का जिक्र किया कि ना वो आलमे रवा में छोड़ा गया, ना उसके जिस्म के सड़ने की नौबत आई। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अज़ीज़ों, बहुत ही खूबसूरत बात है। मीन्स के लिखा है कि ना उसके जिस्म के सड़ने की नौबत, मतलब कि वो बेखमीर रहा। ये वो अहद है ये वो ईद है जिसके साल ब साल जो है इसराइली जो हैं वो रिहर्सल करते हैं, इस ईद को मनाते हैं कि इन्होंने रोटी को खमीर के साथ नहीं खानी। हालेलुया, कि उन्होंने खमीर को जो है रोटी को खमीर के साथ नहीं खानी। पर मेरे अज़ीज़ों, वो ये बात ना जानते थे कि खुदावंद यस्सुल मसीह जब वो आए तो वो बेखमीर थे। ये वो रोटी है जिसमें खमीर नहीं था। उसने दावा मेरे अज़ीज़ों किया कि कौन है जो मुझ में गुनाह जो है साबित कर सकता है। मेरे अज़ीज़ों, बड़ी खूबसूरत बात है। देखिए कि कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है। मेरे अज़ीज़ों, उसने अपने आप को खुदा की रोटी कहा कि मैं हूँ वो रोटी, वो ज़िंदगी की रोटी जो आसमान से उतारी गई। मेरे अज़ीज़ों, इस रोटी में अगर जो खाएगा वो अब तक ज़िंदा रहेगा। हालेलुया, प्रेज़ द। मेरे अज़ीज़ों, अगर हम अखबार 23 चैप्टर उसकी 6 to 8 अगर वर्सेस हम पढ़ें तो उसमें लिखा है, और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावंद के लिए ईद फ़तीर हो। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीर रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुक़द्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना। और 7वें दिन तुम खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजराना। और 7वें दिन फिर मुक़द्दस मजमा हो, उस रोज़ तुम कोई खादमाना काम ना करना। आमीन। मेरे अज़ीज़ों,
جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 15 نسان کو خداوند کے لیے عید فطیر مس کے بے خمیری روٹی کی عید منائی جائے۔ میرے عزیزو وہ لکھا ہے کہ 7 دن تک بے خمیری روٹی کھانا۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو ہم نے اپنے گھروں میں بے خمیر روٹی بنانی ہے، مس کے تازہ گوندا ہوا آٹا ہم نے استعمال کرنا ہے، جس میں کچھ بھی ملاوٹ نہ ہو بلکہ پیور ہو، مس کے پیور ہو، اچھا ہو اور تازہ ہو، جس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو، وہ بالکل جو ہے فریش ہو اور ہم اس کو استعمال کریں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس میں تم 7 دن بے خمیری روٹی کھانا، پہلے دن تمہارا مقدس مجمع ہو۔ ہم نے اس کے ساتھ دعا بھی کرنی ہے، اس کے اندر ہم نے کچھ ملاوٹ نہیں کرنی، کوئی ہم نے اس کو جو ہے اس میں نہ کوئی ملاوٹ کرنی ہے۔ میرے عزیزو پلوس رسول جو ہیں اس نے یہ بیان کیا کہ تھوڑا سا جو خمیر ہے سارے گوندے ہوئے آٹے کو وہ خمیر کر دیتا ہے۔ میرے عزیزو ہم نے جب یہ روٹی کھانی ہے تو بے خمیری کھانی ہے، اس میں خمیر جو ہے ایڈ نہیں کرنا۔ جس طرح ہم بیک کی ہوئی چیزیں جس میں میٹھا سوڈا ہم بعض اوقات ڈال دیتے ہیں، جس طرح بسکٹ وغیرہ، جس طرح نان ہو گئے، یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمارے لیے نہیں ہے۔ ہم نے ان طرح کی چیزوں کو اپنے گھروں میں، اپنے بچوں میں اور خود جو ہے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے پورے 7 دن، کیونکہ ہم نے اس عید میں شامل ہونا ہے، ہم نے خدا کے بدن میں شامل ہونا ہے، کیونکہ یسوع المسیح کا بدن اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ بے خمیر رہا، اور ہم نے بھی بے خمیری روٹی کھانی ہے۔ میرے عزیزو تھوڑا سا آٹا جو ہے پورے جو ہے خمیر بے خمیر جو ہے پورے آٹے کو خراب کر دیتا ہے۔ میرے عزیزو ہم نے ان عیدوں کو منانا ہے۔ میرے عزیزو یہودی جو تھے سال بہ سال اس عید کو مناتے رہے، در حقیقت میرے عزیزو یہ روٹی مسیح تھی۔ بے خمیری روٹی اس بات کی علامت ہے کہ مصر سے جلد جو لوگ تھے بنی اسرائیل کے، انہوں نے خروج کیا، کیونکہ ان کے پاس ٹائم نہیں تھا، وقت نہیں تھا کہ انہوں نے فوراً میرے عزیزو جلدی سے آٹا گوندا، تازہ جسے کہتے ہیں فریش آٹا، وہ آٹا گوندا اور وہ استعمال کیا۔ میرے عزیزو ہم نے اپنے آٹے کے اندر خمیر نہیں ڈالنا، ٹھیک ہے۔ میرے عزیزو اگر ہم اس بات کو بھی دیکھیں نا کہ خمیر جو تھا اس بات کو اس روٹی مس کے خمیر کی بے خمیری روٹی کو اس بات کو بھی دکھ کو بھی یہ ظاہر کرتی ہے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ میرے عزیزو جو مصری لوگ جو تھے مصر سے جو تھے آئے تھے، انہوں نے ہڑبڑی سے نکالا گیا ان کو۔ یاد رکھے میرے عزیزو اس روٹی کو کھانے کے لیے آپ کو دکھ اٹھانے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنے آپ نے اوپر طرح طرح کی لعنتیں، طرح طرح کی برداشت، طرح طرح کے لعن طعن جو ہوتے ہیں وہ برداشت کرنی پڑے گی۔ میرے عزیزو اگر ہم یسایہ 53 میں اگر دیکھیں، اس میں لکھا ہے کہ وہ مارا گیا اور کوٹا گیا، مارا گیا اور کوٹا گیا۔ جب تک ہم اس روٹی کو توڑیں گے نہیں، اس کو کھا نہیں سکتے۔ ہمارا مسیح بھی توڑا گیا تھا میرے عزیزو، ٹھیک ہے۔ میرے عزیزو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس عید میں شامل ہوں، مسیح میں شامل ہوں، اس سے ملیں، تو 7 دن تک بے خمیری روٹی کھانی پڑے گی۔ میرے عزیزو ایک ہفتے کے لیے اپنی زندگیوں سے خمیر جو ہے اپنے خانوں سے ہٹا دیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہم یاد رکھیں کہ ہمارے مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا برداشت کیا، کون کون سے ہمارے گناہ اپنے اوپر لیے، کیسا وہ مارا گیا، کوٹا گیا، ٹھیک ہے۔ میرے عزیزو یسوع المسیح کی زندگی جو تھی وہ دکھوں سے بھری ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ یہ میرے عزیزو اگر ہم اس کو یہ جو تھی میرے عزیزو یسوع کو قبر پر اتارنے کا بھی یہ دن ہے، کہ کیسے یسوع نے اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دیا، اف تک نہ کیا۔ میرے عزیزو ہم نے بھی اسی میں شامل ہونا ہے۔ ہاللیلویا۔
میرے عزیزو، یسوع کے شاگرد بھی انہی میں سے گزرتے، ان عیدوں کو مناتے تھے، تو ہم نے بھی ایسے ہی کرنا ہے، کیونکہ ہم نے پرانے خمیر کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے اور نیا خمیر جو ہے اپنی زندگیوں میں لے کر آنا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت ساری برکتیں دے۔ شالوم۔